10 के करीब लोग कब्रिस्तान में दाखिल हो चुके थे। सबकी नजरें आनंद नाम के आदमी पर लगी थीं, क्योंकि वही इस शो का डायरेक्टर था। मेरा दिल अभी जोर जोर से धड़क रहा था। यहाँ कब्रिस्तान में आने के बाद ही मुझे पता चला कि ये सारा शो टीवी पर जाएगा, इसीलिए मैं मोहतात हो गया था। मैंने अपना हुलिया भी थोड़ा बहुत बदल लिया था। हम जैसे लोग फौरन ही एजेंसीज की नज़र में आ जाते हैं। अगरचे मैं एक हजूम का हिस्सा था, मगर फिर भी मुझे मोहतात रहना था। मेरा ताल्लुक पाकिस्तान के एक नवाही इलाके से है। मैं पाकिस्तान से जब भारत गया तो मेरा काम एक ही था, अपने मिशन की तकमील करना। उस मिशन के लिए मुझे जान भी देना पड़ती तो मैं दे सकता था। मेरे दिल में किसी किस्म का कोई शक व शुबा नहीं था। पाकिस्तान से जाते वक्त मैं यही सोच कर गया कि अगर मैं मर भी गया तो अपने मकसद और अपने मिशन में कामयाब होने के बाद मरूंगा। मुझे जान की भी परवाह न थी। मैं इस कदर अपने मिशन में डूबा हुआ था कि तभी डायरेक्टर आनंद की वो अर्जुन को बुला रहा था। अर्जुन मेरे साथ ही खड़ा था। अर्जुन मेरे साथ फ्लैट में रहता था। वो एक ऐसा लड़का था जिससे कोई बात करना भी पसंद नहीं करता था। मेरी और अर्जुन की मुलाकात भी बहुत दिलचस्प है। ये वो दिन था जब मैं पहली बार फ्लैट में दाखिल हुआ था, जो कि मैंने किराए पर लिया था। मुझे 6 महीने तक यहीं पर रहना था। यह इलाका पुलिस की नज़र से जरा दूर था, इसीलिए मैं यहाँ पर रहने के लिए आया था। यहाँ का किराया भी मुनासिब था, मगर मैं जैसे ही फ्लैट में पहुँचा, मेरी नज़र राहदारी में मौजूद खिड़की में खड़े उस लड़के पर पड़ी जो कि नीचे छलांग लगाने ही वाला था। शायद कि वो जिंदगी से बहुत तंग था और अब मरना चाहता था। मैंने भागकर उसे खींच लिया। अगरचे मैं उसकी जिंदगी बचाने पर खुश था, पर वो मुझसे बहुत नाराज नजर आ रहा था। कहने लगा कि तुमने मुझे क्यों बचाया? क्या मैंने तुमसे कहा था कि मुझे आखिर बचाओ? मरने क्यों नहीं दिया मुझे? ये अर्जुन था जो कि मेरे साथ इस फ्लैट में बाद में रहने लगा। मुझे इससे बहुत ज्यादा उनसियत सी हो गई थी। अर्जुन बहुत साफ दिल का मालिक था। उसे देखकर ऐसा लगता जैसे इसने कभी किसी के बारे में बुरा नहीं सोचा होगा, और ऐसा ही था। मैंने अर्जुन से उसकी मायूसी की वजह पूछी तो कहने लगा, मुझे किसी भी फिल्म या ड्रामे में काम नहीं मिलता। मैं थक गया हूँ ये सारे काम कर करके, लेकिन आज तक मुझे किसी ने ऑफर नहीं दी। अर्जुन की मायूसी की वजह जानकर मैंने उसे बहुत कुछ समझाया, बताया। जिंदगी में एक नए रास्ते पर उसे ले आया था। साथ साथ मैं अपने मिशन में भी लगा हुआ था। मिशन की तकमील होते ही मुझे वापस पहुंचना था, इसीलिए मैं अर्जुन को जितना भी हो सकता खुश रखता। मैं चाहता था कि वो मेरे बारे में हमेशा अच्छा सोचे, और आज अर्जुन मुझे अपने साथ लेकर आनंद के शो में आ गया था। आनंद यहाँ का एक फिल्म डायरेक्टर था, लेकिन आजकल उसका भी काम मान पड़ गया था। इसी वजह से वो छोटे मोटे शोज करके अपना गुजारा चला रहा था। अब तो उसे टीवी वालों ने कह दिया था जब तक भी निकाल देंगे, क्योंकि जब तक लोग हमें नहीं देखते हमें कोई फायदा नहीं होता, न ही पैसे बनते हैं। आनंद भी काफी अरसा तक परेशान रहा था। उसने सोचा कि मैं क्या करूं। जब उसने इधर उधर देखा तो उसे सिवाय मजहब को यूज करने के और कुछ नजर नहीं आया। उसने देखा कि मुसलमान अपने मजहब के बारे में बहुत ज्यादा हसास होते हैं। तभी वो सोचने लगा कि अगर वो मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाएगा या उनके जज्बात को मुश्तइल करेगा तो उसे कोई न कोई तवज्जो तो मिल ही जाएगी। यह हिंदू मुल्क है, यहाँ मुसलमानों की सुनी तो जाती नहीं, इसलिए वो मुसलमानों के लिए कुछ ऐसा करना चाहता था जो उनकी तवज्जो खींच ले। जाहिर है वो कोई इंतहाई कदम तो उठा नहीं सकता था, वरना मुसलमानों से जान से मार देते। उसने सोचा कि मैं कुछ हल्का फुल्का करूंगा जो कि मुसलमानों की दिलचस्पी का भी बाइस बनेगा। वो मुसलमानों के बारे में जानता गया। उसे पता चला कि मुसलमान जब एक मुर्दे को कब्र में दफनाते हैं, उसके बाद उनके बहुत सारे अकायद हैं कि कब्र में मुर्दे के साथ बहुत सारे सवाल और जवाब किए जाते हैं। आनंद क्योंकि हिंदू था, वो इस बात को मानता नहीं था। उसने सोचा कि मैं ये सच सामने लेकर आऊंगा कि मरने के बाद मुर्दे के साथ कब्र में क्या होता है। इसी के लिए मैं ये शो करूंगा। ये सारी बात मुझे अर्जुन ने बता दी थी। अर्जुन भी इसी शो का हिस्सा था। अर्जुन को आनंद ने इसी शर्त पर नौकरी भी दी थी कि वो इस शो में उसका साथ देगा और डरेगा नहीं। इन लोगों ने अपने साथ गोरकन और मुसलमानों के कब्रिस्तान के एक मोतबर शख्स को भी अपने साथ मिला लिया था। जबकि मुझे ये सारा ख्याल सुनते ही अजीब सी बेचैनी हो रही थी। अर्जुन मेरे साथ जाने के लिए जिद कर रहा था। मैंने कहा कि ठीक है, लेकिन तुम्हें पता है कि मैं मुसलमान हूँ, इन चीज़ों का हिस्सा तो मैं बिल्कुल भी नहीं बन सकता। मुझे अपनी आखिरत की फिक्र है।
मैं सीधा नर्क में जाऊंगा। तो अगर तुम चाहते हो मैं तुम्हारे साथ भी चलूं तो मैं जरा दूर खड़ा रहूंगा। अर्जुन ने मेरी बात पर यकीन कर लिया, मान ली, और मैं उसके साथ चला गया। अब मेज कब्रिस्त मुकामी कब्रिस्तान था और यहीं पर ये शो होने वाला था। मेरे तो हाथ पांव ठंडे पड़ रहे थे, बल्कि माथे से पसीना भी आ रहा था। ऐसा होते हुए मैंने जिंदगी में पहले कभी नहीं देखा था। तभी शो का आगाज किया गया। हर तरफ से कैमरे और लाइट वगैरह लगाकर एक मुकम्मल सेट की सी शक्ल दे दी गई थी। इस कब्रिस्तान में अजीब सी वीरानी थी। मुझे लगा जैसे आज कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। आनंद ने कैमरा सेट किया और अपनी रिकॉर्डिंग करने लगा। वो बड़ा ही पुरजोश था। कहने लगा, आज मैं आपको ऐसा मंजर दिखाऊंगा जो आपने इससे पहले अपनी टीवी स्क्रीन पर नहीं देखा होगा। हम एक कब्र में कैमरा लगाकर अंदर के सारे मनाजिर रिकॉर्ड करेंगे। मुसलमान तो ये कहते हैं कि कब्र में बहुत ज्यादा अजाब होता है, तो आज हम 2 कब्रों पर तजुर्बा करेंगे। एक नेक औरत की कब्र में लगाएंगे और दूसरा कैमरा हम एक ऐसी औरत की कब्र में लगाएंगे जो कि यहाँ की मशहूर गुलकारा भी थीं। देखेंगे कि इनका खुदा अच्छे मुसलमानों के साथ कैसा सलूक करता है और बुरे मुसलमानों को आग में फेंकता है या नहीं। मैं दिल ही दिल में इस्तग़फ़ार कर रहा था। मुझे न जाने क्यों लग रहा था कि मैं ये मंजर देखने से पहले ही जमीन बोस हो जाऊंगा। सारी रिकॉर्डिंग करने के बाद एक कैमरा अर्जुन को दिया गया जो उसे कब्र के अंदर लगाना था। अर्जुन कैमरा लेकर कब्र की तरफ बढ़ा। उसने कब्र को खोदने की लाख कोशिश की, लेकिन कब्र की मिट्टी बहुत सख्त थी। कोशिश के बावजूद भी वो ये नहीं कर पाया। तभी उसकी मदद के लिए 3-4 लोग और आगे बढ़े। वो कब्र खोदने के लिए किसी ऐसी चीज की तलाश में थे जिससे मिट्टी को उखाड़ा जा सके। करीब ही गोरखन ने उन्हें एक कुल्हाड़ी नुमा चीज दी जिससे वो कब्र खोदने लगे। कब्र खोदी तो आगे पत्थर की सिल्लें पड़ी थीं। उनको हटाना भी बड़ी मुश्किल बात थी, लेकिन इतने में एक और बात हो गई। कब्र में 3-4 मुसलमान लोग दाखिल हुए। वो बहुत गुस्से में लग रहे थे। लगता था कि जिस औरत की कब्र है ये वाहिकीन है। उन्होंने आगे बढ़कर कब्र पर नाम पढ़ा और फिर उसी तरफ आ गए। गुस्से में उस अर्जुन नामी लड़के से पूछने लगे कि तुम ये कब्र क्यों खोद रहे हो? ये हमारी बहन की कब्र है। ये सुनकर अर्जुन पीछे हट गया, जबकि आनंद को भी एहसास हुआ कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है। मुसलमान लोग गुस्से में लग रहे थे। देखो, तुम जो कर रहे हो तुम्हारे लिए वो बस एक टीवी शो होगा। हमारी जिंदगियों का और हमारे इस पूरे इलाके का सवाल है, हमारी इज्जत का सवाल है। हम तुम्हें कुछ नहीं कहते, जो दिल चाहता है करो, लेकिन हमारी बहन की कब्र के इर्द गिर्द भी मत भटकना, वरना हम जानते हैं कि अपना दिफा कैसे करना है। वो लोग बहुत गुस्से में लग रहे थे। आनंद ने जब देखा कि यहाँ दाल नहीं गलने वाली तो उसने अर्जुन से कह दिया कि इस कब्र को दोबारा बंद कर दो, हम कहीं और कैमरा लगा लेंगे। बस फिर क्या था, अर्जुन ने बेदिली से उस कब्र को वापस बंद कर दिया, मिट्टी भी बराबर कर दी। मुसलमान चले गए, बात आई गई हो गई। लेकिन आनंद कहाँ चुप करके बैठने वाला था। उसको तो कुछ न कुछ ऐसा करना ही था जिससे उसकी शो की रेटिंग आ जाए। हम लोग उस रात घर वापस आए तो अर्जुन बहुत परेशान था। कहने लगा, मुझे सिर्फ एक इस शो की उम्मीद थी। मैं किसी डायरेक्टर की नज़र में आ जाता, कोई बड़ा डायरेक्टर मुझे देख लेता तो अपनी फिल्म में भी ले लेता, लेकिन आज का शो ही नहीं हो सका। अब मुझे लगता है कि मेरे नसीब में फिल्मी अदाकारी लिखी ही नहीं है। वो इस कदर मायूस था कि मैं उसे सहारा भी नहीं दे सका। अर्जुन की परेशानी मुझसे देखी नहीं जा रही थी। शाम को उसके फोन पर एक कॉल मौसूल हुई। अर्जुन कॉल मौसूल करते ही खुशी से चिल्लाने लगा। मैंने पूछा क्या हुआ तो बोला, शो दोबारा से होगा, लेकिन इसी जुमे को होगा। जुमे के दिन मुसलमान सारे मस्जिदों में नमाज पढ़ने के लिए जाते हैं, तो ज़ोहर के वक्त प्रोड्यूसर आनंद का कहना है कि वो कब्रिस्तान में शो करेगा। उसने गोरखन से भी बात कर ली है। गोरखन ने कहा है कि वो हमारी हर मुमकिन मदद करेगा। इसे ही उसे कोई न कोई मौका मिलेगा, वो हमारा अच्छा बंदोबस्त कर देगा। मैंने कहा कि चलो ठीक है, इस बार अगर मुझे वक्त मिला तो मैं जरूर चलूंगा। बोला कि इसी बार तो तुमने चलना है, क्योंकि अब शो होना यकीनी है। किसी मुसलमान को खबर नहीं होगी कि हम वहाँ क्या करने जा रहे हैं। जब शो टीवी पर आएगा तो सब खुद ही देख लेंगे, उसके बाद जो होगा देखा जाएगा। इसी से तो शो की रेटिंग बढ़ती है, लेकिन अगर शो होने ही न दिया जाए तो रेटिंग भी नहीं आएगी। अर्जुन की बात सुनकर मैं मुतमईन हो गया था। मैंने नमाज पढ़ी तो अर्जुन मेरे पास आकर बैठा और बोला, अपने खुदा से कहो कि मुझे फिल्म में हीरो बना दे। मैं उसकी बात पर हंस पड़ा था। मुझे अपने काम की फिक्र थी। तभी मुझे भी अपने स्टेशन की तरफ से इत्तला दी गई कि मैं उसी कब्रिस्तान में जाऊं
مجھے آس پاس کوئی کام کرنے تھے۔ میں نے ارجن کو حامی بھر لی۔ میں نے کہا کہ ہاں، میں نے بھی ادھر ہی جانا ہے۔ میں ایک اپنی ریسرچ کر رہا ہوں، اس سلسلے میں قبرستان جاؤں گا تو تمہارے ساتھ بھی ہو لوں گا۔ ارجن بہت خوش ہو گیا۔ صبح میں اٹھا میں نے کہا ارجن بہت خوش ہو گیا۔ صبح میں اٹھا میں نے کپڑے تبدیل کیے، لیکن ارجن کی ایک بات مجھے بہت مشکوک لگ رہی تھی۔ اس کی کوشش تھی کہ کسی طرح وہ میرا پاسپورٹ اور کاغذات دیکھ سکے۔ کبھی میرے بیگ کی طرف بہانے سے ہاتھ بڑھاتا تو کبھی کہتا میری کچھ چیز گم ہو گئی ہے۔ وہ میری الماری کی طرف آنے کی کوشش کرتا۔ مجھے لگ رہا تھا جیسے اسے مجھ پر شک ہو گیا ہو۔ وہ میرے بارے میں مزید کیوں جاننا چاہتا تھا؟ اس سے پہلے تو اس نے صرف میرا نام ہی پوچھا تھا، میرے بارے میں یہ تک نہیں پوچھا کہ میں آیا کہاں سے ہوں۔ میں اس کے سامنے بھارتی مسلمان بنا ہوا تھا، لیکن ارجن کی نظریں مجھے اب ایسے دیکھ رہی تھیں جیسے وہ میرے بارے میں کوئی حقیقت جانتا ہو۔ خیر، میں چوکنا ہی رہتا تھا۔ مجھے ایسی چیزوں سے کوئی اب خطرہ محسوس نہیں ہوتا تھا، ہمارے لیے یہ معمول کی بات ہوتی ہے۔ ارجن قبرستان جانے کے لیے تیار تھا۔ اسے بار بار آنند کا فون آ رہا تھا۔ اس نے مجھے بھی ساتھ لیا۔ ہم ایک گاڑی میں بیٹھے اور قبرستان پہنچ گئے۔ قبرستان پہنچ کر دیکھا تو اچھے خاصے لوگ وہاں پر تھے۔ جس نے جیسے کہ گورکن سے بات کی ہوئی تھی، پہلے ایک خالی قبر میں کیمرہ لگا دیا۔ گورکن سے کہا کہ اب جو بھی میت آئے گی اس کو تم نے اسی قبر میں دفنانا ہے۔ گورکن پیسے لے کر مان گیا۔ 5-6 ہزار روپے میں اس نے یہ کام کر دیا تھا۔ مردے کو قبر میں دفنا دیا گیا۔ کیمرہ بھی لگا ہوا تھا، اب بس اس کی ریکارڈنگ چیک کرنا تھی اور ساتھ ہی ساتھ ان لوگوں کو بتانا تھا کہ قبر میں یہ ہوتا ہے۔ آنند چاہتا تھا کہ وہ ایک ایک لمحے کو دیکھ کر اس کی تفصیل بیان کرے۔ میں ذرا فاصلے پر کھڑا تھا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ چیخو پکار کی آوازیں آنے لگی۔ اس سے پہلے کہ میں دوسری طرف متوجہ ہوتا، میں نے اپنے موبائل پر گھنٹی سنی۔ میرے فون پر میرے سینئر کا نمبر جگمگا رہا تھا۔ مجھے اسٹیشن کی طرف سے کال آئی تھی، ضروری مجھے جانا پڑ گیا۔ میں وہ منظر جسے دیکھنے کے لیے ایک ہفتے سے انتظار کر رہا تھا دیکھ ہی نہیں سکا۔ مجھے وہیں سے واپس آنا پڑا۔ ارجن خدا جانے کہاں گیا۔ مجھے آرڈر ملے تھے کہ میں آج شام تک بھارت سے نکل جاؤں۔ مجھے پاکستان واپس پہنچنا تھا۔ بڑی مشکل سے اپنا بچا کر کے میں ایئرپورٹ تک پہنچا تھا۔ میں سوچ رہا تھا کہ میں اپنا مشن مکمل کیے بغیر واپس جا رہا ہوں۔ اللہ جانے کہ ایسی کیا ایمرجنسی ہو گئی جس کی وجہ سے مجھے آدھے راستے میں ہی بلایا جا رہا ہے۔ پاکستان واپس پہنچا تو اپنی مٹی کی خوشبو سونگتے ہی جیسے میری روح تک معطل ہو گئی تھی۔ میں نے اپنے اماں ابا سے ملاقات کی، خاندان والوں کے ساتھ کافی وقت گزارا۔ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے مجھے چھٹی پر رکھا گیا تھا۔ میں 2-3 مہینے چھٹی پر رہا۔ اس کے بعد جب میں نے جوائننگ دی تو مجھے پتہ چلا کہ وہاں میرے لیے بہت خطرہ تھا، اس لیے مجھے واپس پاکستان بلایا گیا۔ لیکن اب میری ڈیوٹی ایک مختلف علاقے میں لگائی جائے گی۔ مجھے بلوچستان کی طرف بھیجا جا رہا تھا۔ میں بلوچستان کی طرف جاتے ہوئے پریشان بھی کافی ہوا تھا، کیونکہ مجھے ایسا لگتا تھا جیسے میرے ساتھ ناانصافی کی جا رہی ہے۔ اتنے سالوں کی سروس کے باوجود بھی میرے کسی چیز کا ڈر یا خوف نہیں تھا، بس اپنے خاندان والوں سے بچھڑنے کا ہلکا سا دکھ ضرور تھا۔ پر میں یہ نہیں جانتا تھا کہ وہاں جا کر میرے ساتھ ایسا کیا ہوگا کہ میرا ایمان پھر سے تازہ ہو جائے گا اور جس واقعے کو میں ادھورا چھوڑ آیا تھا وہ واقعہ بھی وہیں جا کر مکمل ہوگا۔ میں جیسے ہی بلوچستان پہنچا، مجھے اسٹیشن کی طرف سے کال آئی کہ مجھے بلوچستان میں بیٹھے ملک دشمن لوگوں کو تلاش کرنا ہوگا۔ ملک دشمن لوگوں کو تلاش کرتے کرتے میں ایک ایسے شخص سے ملا کہ مجھے خود ہی غداری کرنا پڑ گئی۔ آپ میری اس بات پر یقین نہیں کریں گے، پہلے میں قبر والا واقعہ بیان کر چکا ہوں۔ اس واقعے کا تجسس ادھورا رہ گیا تھا جو برسوں کے بعد پورا ہوا۔ دراصل ہوا یوں کہ بلوچستان میں ڈیوٹی کے دوران میں بہت سارے مختلف لوگوں سے ملتا تھا۔ ایک دن مجھے بلوچستان کے ایک پسماندہ گاؤں میں جانا پڑا۔ مجھے یہاں رات گزارنا تھی کیونکہ یہاں کوئی غیر معمولی حرکت ہو رہی تھی۔ مجھے اسٹیشن کی طرف سے آرڈر ملا تھا کہ اگر کوئی بھی غیر معمولی شخص مجھے نظر آئے تو میں فوراً اسے گرفتار کر لوں۔ میں کافی زیادہ الجھن کا بھی شکار تھا۔ اس وقت رات کے تقریباً 8 بجے تھے۔ عشاء کی اذان ہونے لگی۔ میں مسجد گیا۔ وہاں پر ایک امام مسجد سے میری ملاقات ہوئی تو مجھے لگا جیسے میں نے اسے کہیں دیکھا ہے۔ وہ چہرہ جانا پہچانا سا لگ رہا تھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں اتنے بڑے دشمن سے دوبارہ اس روپ میں ملوں گا۔ میں نے سوچا کہ میں امام مسجد سے اس کے بارے میں معلومات حاصل کروں گا، اس سے پوچھ گچھ کروں گا، تفتیش تو کروں گا کہ وہ آیا کہاں سے ہے، کس خاندان سے ہے، رہتا کہاں ہے، بیوی بچے کدھر ہیں۔ میں نے بھی جب سب لوگ چلے گئے تو وہیں پر ڈیرا ڈال دیا۔
میں مسجد کے صحن میں ہی بیٹھا رہ گیا۔ امام مسجد مجھے دیکھتا، کبھی وہ خود بے چین ہوتا تو کبھی مجھے جانے کا اشارہ کرتا، لیکن میں کہاں جانے والا تھا، میں وہیں بیٹھا رہ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد امام صاحب خود ہی میرے پاس آئے۔ میں نے کہا آپ کون ہیں؟ میری بات سن کر وہ چونک سا گیا۔ میرا نام ناصر احمد ہے، تم مجھ سے ایسا کیوں پوچھ رہے ہو؟ ناصر احمد، یہ پٹھانوں کا نام تو نہیں لگ رہا، میں نے کھوج لگاتے ہوئے کہا تھا۔ ہاں تو کیا بلوچستان میں سارے پٹھان ہی رہتے ہیں؟ یہاں کیا انسان نہیں رہ سکتے؟ وہ میری بات سن کر بہت ناراض ہوا تھا۔ لیکن مجھے یہ تو بتاؤ کہ تمہارا کنبہ قبیلہ کہاں ہے؟ تم میرے کنبے قبیلے کے پیچھے کیوں پڑ گئے ہو؟ تمہیں بتاؤ کہ کام کیا ہے، کیوں آئے ہو یہاں؟ وہ مجھ سے نظریں چرا رہا تھا۔ میں تمہاری تفتیش کرنے آیا ہوں کہ تم کون ہو۔ میں نے آگے بڑھ کر اس کا گریبان پکڑ لیا۔ اس کی آنکھوں میں خوف چھلکنے لگا۔ میرے ذہن میں ایک چمکا سا ہوا، یہ تو ارجن ہے جسے میں بہت سال پہلے بھارت میں دیکھ چکا تھا، اس کے ساتھ رہ بھی چکا تھا۔ ارجن نے داڑھی رکھ لی تھی اور اس کے سر پر بال بھی کافی زیادہ تھے، جبکہ جب میں اس سے ملا تھا تو سر پر ہلکے بال اور کلین شیو کے ساتھ وہ ایک مختلف انسان لگ رہا تھا۔ اتنی عمر گزرنے کے بعد اب اس کے چہرے کے خد و خال بھی تبدیل ہو چکے تھے، ارمان بھی تبدیل ہو چکے تھے۔ ارجن تم؟ میں نے اسے دھیمی آواز میں پوچھا تو اس کی آنکھوں میں مزید خوف چھلکنے لگا۔ ہاں دوست میں، لیکن تم میری پوری کہانی سنو گے، اس کے بعد تم مجھے کچھ نہ کہو گے۔ خدا کے لیے پہلے مجھے چھوڑو، مجھ سے میری پوری کہانی تو سنو، پھر تمہیں یقین آئے گا کہ میں یہاں پر کیوں آیا ہوں۔ تو پہلے میری کہانی سنو، پھر جو سزا دو گے مجھے قبول ہے۔ ارجن کی بات سن کر بہت عرصہ پہلے کی انسیت مجھے نرم کر رہی تھی۔ میں نرم نہیں پڑھنا چاہتا تھا، اسے سخت ہی رویہ رکھنا چاہتا تھا، لیکن ارجن نے کہا اس کی کہانی ہی ایسی ہے جسے سن کر میں اپنا فیصلہ بدل لوں گا۔ یاد ہے تمہیں جب تم وہاں آگرہ میں رہتے تھے، ایک دن ہم قبرستان میں گئے تھے۔ قبرستان میں جا کر ہم نے شوٹنگ کرنے کے لیے کیمرہ وغیرہ لگایا تھا۔ اسی دن تم وہاں سے غائب ہو گئے تھے۔ اس دن کے بعد سے نہ تم مجھے ملے نہ میں تمہیں ملا۔ پھر تم کیسے طے کر سکتے ہو کہ میں غدار ہوں یا پھر میں آتنکوادی ہوں، تمہارے ملک میں فساد کرنے آیا ہوں؟ دیکھو ارجن، میری تمہارے ساتھ دوستی علیحدہ ہے، لیکن بات جب ملک پر آ جاتی ہے تو انسان دوستی اور رشتہ داری کو نہیں دیکھتا۔ اگر تم مجھے سچ بتا دو گے تو میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ میں نے کہا تھا بالکل سچ کہوں گا، سچ کے علاوہ کچھ نہیں کہوں گا۔ اس نے بڑی ہی عقیدت سے کہا تھا، تم مسلمان ہو گئے ہو یا پھر ڈھونگ کر رہے ہو؟ ڈھونگ کیوں کروں گا میرے دوست؟ تمہیں کیا لگتا ہے انسان جب اپنی آنکھوں سے کچھ دیکھتا ہے تو اس کے دل پر اثر نہیں ہوتا؟ تم خود ہی تو بتاتے تھے کہ کتنے لوگوں نے اسلام قبول کیا اسی طرح کے معجزے دیکھ کر۔ بس اس دن وہاں پر بھی ایک معجزہ ہوا تھا جس نے مجھے تبدیل کر کے رکھ دیا اور میں اسلام قبول کرنے پر مجبور ہو گیا۔ کس دن معجزہ ہوا تھا؟ وہی جب ہم لوگ قبر میں کیمرہ لگا کر اندر کی ریکارڈنگ دیکھنا چاہتے تھے۔ کیا معجزہ ہوا تھا مجھے بھی بتاؤ، میں نے سنجیدگی سے پوچھا۔ معجزہ ہی ہوا سمجھو، جب ہم لوگوں نے کیمرے کی ریکارڈنگ چیک کرنا چاہی تو LCD ایسے پھٹ پڑی جیسے کسی نے اندر سے دھماکہ کیا ہو۔ ڈائریکٹر یہ دیکھ کر خوفزدہ ہو گیا تھا۔ اسے لگا کہ شاید بجلی کے شاک کی وجہ سے ایسا ہوا ہے، لیکن تاریخ میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ مانیٹر خود بخود پھٹ جائے۔ یہی نہیں، وہاں پر آگ بھی بھڑک اٹھی تھی۔ جس قبر کو یہ لوگ کھود رہے تھے اس میں بھی دھماکہ سا ہوا، ہر طرف دھواں پھیل گیا۔ کسی نے سوچا بھی نہیں تھا کہ یہ سب ہو جائے گا۔ آنند کے بھی وجود پر لرزہ طاری تھا۔ جانتے ہو وہاں پر ایک زلزلہ بھی ہوا جس نے ہمیں حواس باختہ کر دیا۔ ہم لوگ اپنی ساری چیزیں وہیں چھوڑ کر وہاں سے چلے گئے تھے۔ مجھے تو لگا تھا میں نے جان بچا لی تو بہت بڑا کام کیا، کیونکہ وہاں سے زندہ بچ کر آنا بھی بڑی بات تھی۔ آنند کے چہرے پر سخت زخم آئی تھی، وہ تو ہسپتال میں مر گیا تھا۔ اس کے بعد اس کا کیا کیریئر ہوتا اور میں کیا کرتا؟ میں نے بھی حق اور سچ کی تلاش شروع کر دی، لیکن مجھے لگا جیسے میں یہاں پر رہوں گا تو گھٹ گھٹ کر مر جاؤں گا۔ اسی لیے میں خفیہ طریقے سے پاکستان آ گیا۔ نہ ہی میں نے فوج میں کوئی جوائننگ دی ہے، نہ میں یہاں جاسوسی کی غرض سے آیا ہوں۔ میں صرف اور صرف اس اسلام کے قلعے میں رہنا چاہتا ہوں، یہاں کے اقدار میں رہنا چاہتا ہوں۔ تم تو جانتے ہو کہ ماحول کتنا بڑا اثر رکھتا ہے انسان پر۔ اب تم کہو گے کہ تم مکہ کیوں نہیں گئے، وہاں تو زیادہ اسلام ہے۔ تو میرے دوست میں ان لوگوں کو جانتا نہیں ہوں، وہاں پر رہنا بھی آسان نہیں ہے، لیکن یہاں میرے لیے رہنا بھی آسان ہے اور اسلام کو سمجھنا بھی۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ میں جھوٹ بول رہا ہوں تو تم بے شک میری جان لے لو، مجھے یہی لگے گا کہ میں شہید ہو گیا ہوں، سیدھا اللہ کے پاس جاؤں گا اس کی جنت میں۔ ارجن ایسی باتیں کر رہا تھا، مجھے اس پر شک بھی ہوا کہ
کہ یہ حد سے زیادہ نیک بن کر کیا دکھانا چاہتا ہے۔ خیر، ارجن یعنی کہ اب کے ناصر احمد کے بارے میں نے کافی تحقیق کی، ادھر ادھر سے پوچھا۔ وہ کسی غیر قانونی یا پھر مشکوک سرگرمی میں ملوث نہیں تھا، نہ اس سے کوئی ملنے آتا تھا۔ ویسے بھی یہ ایک عام سا گاؤں تھا۔ میں اس کے اسلام کے جذبے کو بالکل بھی ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتا تھا، اس لیے میں نے اس واقعے کو آگے رپورٹ بھی نہیں کیا۔ یہاں پر چھپے باقی ملک دشمنوں کے خلاف بہت کارروائیاں بھی کیں، لیکن میری اس حرکت کو آپ غداری کہیں یا پھر بے وقوفی، میں کچھ نہیں کہوں گا۔ میرا ایمان ہے کہ کوئی شخص اللہ کے نام پر اتنا بڑا جھوٹ بول کر اتنے لوگوں میں مقبول نہیں ہو سکتا جیسا کہ ارجن ہے۔ ارجن کے بہت سارے چاہنے والے اور عقیدت مند روزانہ اس کے پاس